अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ने पाकिस्तान को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। इसराइल ने पाकिस्तान को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। पीटीआई तो सदा से ही पाकिस्तान को ब्लैकमेल कर रही है। बड़ा सवाल ये है कि क्या इस ब्लैकमेलिंग से कोई फ़र्क पड़ेगा पाकिस्तान को? तो इसका सिंपल जवाब है बिल्कुल नहीं। इस सब की तफसीलात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। मैं आप लोगों को अपने इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर और अपने टेलीविज़न शो सीधी बात बीर सलीम के साथ में बहुत पहले ही ये खबर दे चुकी हूँ और बार बार लगातार इसको देती चली आ रही हूँ कि कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अमेरिकन चैप्टर है उसने माहाना 1 करोड़ रुपए एवज, बल्कि 1 करोड़ से भी ज़ायद अमेरिका में एक लॉबिंग फर्म हायर कर रखी है, जिसका मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अमेरिका की खुशनुदी हासिल करना है और पाकिस्तान पर दबाव डालकर इमरान खान को जेल से रिहा कराना है। अब दूसरी खबर ये आई है कि अमेरिका ने तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल की तैयारी के हवाले से पाकिस्तान के 4 इदारों पर पाबंदी आयद कर दी है। पाबंदी तो कहने को एक लफ्ज़ है कि जी पाबंदी आयद करती है, ये असल में अमेरिका की गुंडागर्दी, अमेरिका की ब्लैकमेलिंग है। और किसकी शय पर? ये पीटीआई और इमरान खान की शय पर। इसलिए नहीं कि जी इमरान खान कोई बहुत बड़ा लीडर है या इमरान खान की बहुत चलती है। पैसा हर महीने 1 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी रुपीस जो हैं वो अगर अमेरिका को दिए जाते हैं तो कुछ तो उसके बदले में होगा ना। ये पूरी एक गेम है। ये पूरी गेम क्या है, आप बस सुनते जाइए और शर्माते जाइए। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक इन 4 पाकिस्तानी इदारों पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में मदद दी है। यहाँ ये कहना गलत नहीं होगा कि फ़लस्तीन मामले पर पाकिस्तान को खामोश रहने का कहा गया था, मगर वज़ीर आज़म के इनकार के बाद इसराइल के हुक्म पर पाकिस्तान पर यह पाबंदियाँ आयद की गई हैं। जी हाँ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के मुसलमानों का मुकदमा भरपूर अंदाज में पेश करने की सज़ा आज पाकिस्तान को दी गई है। इससे पहले भी पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगी हैं, लेकिन वो प्राइवेट नौयत की होती थी। प्राइवेट इन द सेंस के पर्सनल नहीं, प्राइवेट इदारों पर होती थी। लेकिन ये पहली बार हो रहा है कि सरकारी इदारे पर यह पाबंदी लगाई है। पाकिस्तान ने इन पाबंदियों पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए अमरीकी इक़दाम को बायस्ड करार दिया है और दुनिया पर एक बार फिर यह वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक सलाहियतों का मकसद जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखना है। दफ्तर खारजा के मुताबिक इदारों पर पाबंदी आयद करने का मोतसबाना अमरीकी फ़ैसला इम्तियाजी तर्ज अमल, इलाक़ाई और आलमी सलामती के लिए ख़तरा है। देखा ना, कितनी अजीब सी बात है। आपके बिल्कुल पड़ोस में भारत है, भारत के ऊपर तो इस तरह की पाबंदी नहीं लगाई। और जो हमारे पास है उसका नॉलेज अगर हमारे अलावा किसी और के पास सबसे ज़्यादा है तो वो भारत है, क्योंकि वो सू रखता है। वो ये सू रखता है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, कब हो रहा है। तो ये पाबंदियाँ खित्ते में फ़ौजी अदम तवाज़ुन पैदा करने की मज़मूम कोशिश है। पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ दिफा के लिए है और इस्तेहकाम के लिए है। दोहरे मयार पर मबनी ये पॉलिसीज़ आलमी अमन के लिए संगीन ख़तरा है, मगर ये पाबंदियाँ पाकिस्तान के लिए नई बिल्कुल नहीं है। पहले भी पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगाई जाती रही हैं, मगर इसके बावजूद पाकिस्तान मुस्लिम दुनिया का ना सिर्फ पहला एटमी कुव्वत बना, बल्कि खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने में भरपूर कामयाब रहा। इस बार भी पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और अवाम के एतमाद पर कभी समझौता नहीं करेगा और ये पाबंदियाँ पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी। हमारा कौमी दिफाई सफ़र ना पहले किसी बैरूनी दबाव से रुका है और ना अब रुकेगा। पाकिस्तान अपने कौमी मुफादात और कौमी असासों का तहफ़्फ़ुज़ करना जानता है। ऐसे इक़दामात से हमारी बुनियादी दिफाई ढांचे में कोई कमज़ोरी पैदा नहीं होगी। तीसरी खबर यह है कि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फ़ैसला महफूज कर लिया है। अहलिया बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ कोई 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फ़ैसला भी महफूज हो गया है, जो कि पीर को सुनाया जाएगा। और जी बकौल अलीमा खान उन्हें ये लग रहा है कि इस केस में मुल्ज़िमान को सज़ा सुना दी जाएगी। अब ये बतौर अलीमा खान क्यों उनको लग रहा है, इसलिए नहीं कि जी जज की शक्ल देख करके उनको पता चल गया, इसलिए क्योंकि जब आपको पता हो कि आपने क्या कांड किए हैं, जब आपको अपनी करतूतों का, अपनी कार्रवाइयों का पता हो, तो पता होता है कि जी आपकी चोरी पकड़ी गई है, आप लोग को मालूम होता है कि ये गलत काम हुआ है, तो लिहाजा अब इस गलत काम को पकड़े जाने का जो पूरा अंदेशा है वो हो चुका है। अब मामला ये है कि जी जो कि चौथी खबर है,
عمران خان نے اپنے 2 مطالبات پورے کرنے کے لیے ایک بار پھر حکومت کو 3 دن کا الٹیمیٹم دے دیا ہے اور کہا ہے کہ جی اس کے بعد یعنی بروز اتوار، جمعہ، ہفتہ اور اتوار کے دن، یعنی اب آگے آخری 2 دن رہ گئے، 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ سنانے سے ٹھیک ایک دن پہلے وہ سول نافرمانی تحریک کا اعلان کریں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو حکم دیں گے کہ پاکستان میں اپنے پیاروں کو رقم بھیجنے کے لیے قانونی چینلز نہ استعمال کیے جائیں، بلکہ پاکستان کی معیشت کو نقصان پہنچانے کے لیے حوالہ اور ہنڈی جیسے غیر قانونی طریقوں کا استعمال کریں۔ ناظرین، یہ چاروں خبریں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، بالکل نتھی ہیں، بالکل ایک دم۔ پی ٹی آئی کا امریکہ میں لابنگ فرم ہائر کرنا، پھر امریکہ کا پاکستان کے دفاعی نظام پر حملہ کرنا، اور پھر عمران خان کی جانب سے سول نافرمانی کی کال دے کر ملکی معیشت پر حملہ کر دینا، مطلب کہ جی مذاکرات کرنے ہیں، اپنے مطالبات منانے ہیں، 3 دن کا الٹیمیٹم دینا، آخری 3 دن، ورنہ بھائی ان کا ورنے کی ایسے کی تیسی، ورنہ ہی کرتے رہتے۔ کون سے ایسے مذاکرات یا بات چیت ہوتی ہے جو کہ گن پوائنٹ پہ کی جاتی ہے؟ بتائیں مجھے۔ ایک عجیب 3 دن کی جی تلوار لٹکا دی، کاہے کو بھائی؟ بار بار ان کو بتا رہے ہیں آپ کون بھائی میں خام خواہ، آپ کون میں خام خواہ، مفت میں اپنا جو بھار ہے وہ بڑھائے جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا امریکہ میں لابنگ فرم کو ہائر کرنا، امریکہ کا پاکستان کے دفاعی نظام پر حملہ کرنا، اور پھر عمران خان کی جانب سے سول نافرمانی کی کال دے کر کے ملکی معیشت پر حملہ کر دینا، یہ سب ایک منظم سازش کا حصہ ہے۔ یہ لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ جن امریکی سینیٹرز اور ایلچیوں کو فلسطین میں نہتے مسلمانوں کا قتل عام نظر نہیں آتا، کشمیر کے اندر بربریت ہو رہی ہوتی ہے وہ ان کو نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے، اور مسلمانوں کا قتل عام کرنے والا اسرائیل ان کو نظر نہیں آتا، انہیں اڈیالہ جیل کا قیدی کیسے نظر آ جاتا ہے؟ سوال اٹھتا ہے کہ جو امریکہ مسلمانوں کے ازلی دشمن اسرائیل کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے، وہ آج پاکستان کے دفاعی نظام کے خلاف اور بانی پی ٹی آئی کے ساتھ یعنی عمران خان کے ساتھ کیوں کھڑا ہے؟ سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ اگر عمران خان اوورسیز پاکستانی کو ترسیلات زر بھیجنے سے منع کرتے ہیں تو ان کے اپنے شوکت خانوں میں فنڈز کیسے آئیں گے؟ کیوں نہ جتنے بھی خلیجی ممالک ہیں، کیوں نہ امریکہ، کیوں نہ یورپ، وہاں پر جتنے بھی تمام ممالک میں اس کے علاوہ بھی موجود جو محب وطن پاکستانی ہیں، ان ممالک کی متعلقہ اتھارٹیز کو یہ بتائیں کہ یہ سیاسی جماعت پاکستان پیسے بھیجنے کے بوائیکاٹ مشن پر ہے، اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ وہاں پر یعنی ان ممالک میں، خلیجی ممالک میں، امریکہ میں، یورپ میں، لنڈن میں، جہاں پر بھی شوکت خانم ہاسپٹل کے لیے فنڈ ریزنگ ہوتی ہے نا، وہ ایک غیر قانونی طریقے سے ہو رہی ہے اور رقم بیرون ملک منتقل ہو رہی ہے غیر قانونی طریقے سے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیسے آپ نے ہنڈی کے ذریعے بھیجنے ہیں، حوالہ کے ذریعے بھیجنے ہیں، تو شوکت خانم میں پیسے جو ہے وائٹ چینل سے، پراپر چینل سے کیسے آ سکتے ہیں؟ وہ بھی پھر ہنڈی کے ذریعے ہی آئیں گے، وہ بھی جو ہے ناجائز طریقے سے آئیں گے، تو پھر کیسے آئیں گے؟ نہیں آنے چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے تو شوکت خانم بھی ہے۔ اگر پاکستان کی معاشی شارخ پر حملہ کیا جا سکتا ہے تو بھائی شوکت خانم کی معاشی شارخ پر کیوں نہیں حملہ کیا جا سکتا؟ کیوں؟ جو شوکت خانم ہے وہ اوپر سے اترا ہے۔ ناظرین، یہ ساری پابندیاں اور بلیک میلنگ ایک بیرونی ایجنڈے کے تحت ہو رہی ہیں جس کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کو کمزور کرنا ہے، مگر مخالفین کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ پاکستان اتنا بھی کمزور نہیں ہے کہ ان سازشوں کا مقابلہ نہ کر سکے۔ پہلے بھی امریکہ کی پابندیوں اور دشمن پراکسیز کا مقابلہ کیا گیا، پہلے بھی پابندیاں لگی نواز شریف کے ٹائم پر جب دھماکے کرنے تھے، بھارت کے 5 ایٹمی دھماکوں کا جواب 6 ایٹمی دھماکوں سے کیا۔ اس ٹائم پہ نواز شریف کو دنیا جہاں کی چیزوں کی آفر امریکہ نے کرائی تھی، نواز شریف نے بولا تھا فون کے اوپر ایبسولوٹلی ناٹ، اس سے پیچھے میں آپ کو لے جاتی ہوں، جب نواز شریف نے ایبسولوٹلی ناٹ بولا تب بھی پابندیاں لگی، اس سے پیچھے اگر میں آپ کو لے کے جاؤں، ذوالفقار علی بھٹو نے جب یہ ایٹم بوم کا پورا جو سسٹم ہے اس کو بنانے کا جو فیصلہ کیا تو اس ٹائم پہ ذوالفقار علی بھٹو کے اوپر بھی پابندیاں لگی، وہ انسان پھانسی چڑھ گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اپنی جان دینا جو ہے وہ صحیح سمجھا، لیکن وہ اپنے نہ اس پروجیکٹ سے پیچھے ہٹے، نہ انہوں نے اپنے جو قومی راز تھے وہ کسی کو بتائے، تب بھی پاکستان پر سینکشنز لگی تھی۔ پر مسئلہ یہ ہے کہ دشمن پراکسیز کا ہم ہمیشہ سے مقابلہ کرتے رہے ہیں، کیونکہ صحیح لیڈران، محب وطن پاکستانی، محب وطن لیڈران جو ہیں ان بیرون ملک یہ سازشی پراکسیز کا جو ہے وہ مقابلہ کر سکتے ہیں۔
لیکن جو آلریڈی باہر کے ایجنڈے پر ہونا وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، جس طرح سے اس ٹائم پر ثابت ہو رہا ہے کہ عمران خان ہے، پی ٹی آئی ہے۔ آئندہ بھی ملک دشمنوں کو ہر محاذ پر پاکستان کے محب وطن پاکستانی اور پاکستان کے محب وطن لیڈرز جو ہیں وہ ان کو شکست دیں گے۔ سو جو کوئی اگر خواب دیکھ رہا ہے نا کہ آخری 3 دن کی ڈیڈ لائن ہے اور جی سنڈے کو حکومت گھٹنوں پر آ جائے گی، اور جی سنڈے کو امریکہ کی بلیک میلنگ چل جائے گی، یا سنڈے کو اسرائیل کی بلیک میلنگ چل جائے گی، یا عمران خان کی بلیک میلنگ چل جائے گی، دنیا جہاں کی بلیک میلنگ چلے گی، بالکل نہیں چلے گی۔ میں بار بار آپ کو بتا رہی ہوں کہ پاکستان نے ایک صحیح لائن، ایک صحیح سمت پکڑ لی ہے، اور جب صحیح لائن اور صحیح سمت پکڑی ہے تو بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان ایک اسٹرانگ فوٹنگ پر ہے۔ جب یہ جو D8 ممالک، یہ جو سارا کچھ ابھی آج شہباز شریف صاحب نے آج ہی کائرو میں، ایجپٹ بیسیکلی، وہاں پر جو ہے جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، جو وہاں پر ایکسچینج آف تھاٹس ہوا ہے، دیٹس another feather in the cap، وہ ایک اور کامیابی ہے۔ تو میں صرف یہ کہوں گی جلنے والوں کا منہ کالا، جن کی چھاتیوں کے اوپر سانپ اس ٹائم پہ منڈلا رہے ہیں نا، وہ رکھیں اپنے سانپ اپنے پاس، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کا بھی بول بالا ہوگا، اس سرکار کا بھی بول بالا ہوگا، اور اس ریاست کا بھی بول بالا ہوگا، دشمنوں کا منہ کالا ہوگا۔ لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ آپ سے ہم اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں۔